ایسے تھے جس طرح مولانا عبد الوہاب شاہرانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا تعلق حضرت حق سے ابا وقت ایسے رہتا تھا، ہر بات کرنی ہوتی تو فرماتے دستور یا الہی میرے اللہ مجھے اجازت ہے میں یہ بات اس سے کر سکوں، یا دستور یا الہی یا اللہ اجازت ہے میں یہ پانی پی لوں قلب میں خیال کا پیر ہے، یا اللہ میں یہ کھانا آیا اجازت ہے میں کھانا کھا لوں، کوئی کام ان کا ویسا نہ ہوتا تھا، ہر کام کے اندر دستور یا الہی دستور دستورت بھی میں کہتے اجازت چاہتا ہوں یا اللہ مجھے اس کی اجازت ملے، یہ اجازت ہے ایسے کھڑا ہونے لگتا تو کرتے کہ اللہ میں کھڑا ہو جاؤں یا اللہ میں اب بیٹھ جاؤں یا اللہ میں اس آدمی کو سلام کروں یا اللہ ایسے میں یہ کام کروں یا اللہ میں یہ کام کروں یا نہ کروں، ہر بات رب سے پوچھ کر کرتے تھے، اور ایسے بزرگ لاکھوں تعداد میں گزرے ہیں، اب ہمیں چونکہ کوئی پتہ نہیں ہے ہمیں کوئی علم نہیں ہے، ہوا وقت اپنے رب سے پوچھتے ہیں میں یہ کروں یا نہ کروں، یہ میرا لفظ کیسے کہتا ہے، دل چاہ تو کرا نماز، دل میں چاہ تو نماز پڑھی، اپنے لفظ کے پیچھے لگ گیا۔